अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू शनाया न्यूज़। उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। आज 1 मार्च 2021 इंग्लैंड की ताज़ा तरीन खबरें लेके आप लोगों की खिदमत में एक बार फिर से हाजिर हुए हैं। बात करेंगे इंग्लैंड प्रीति पटेल का इलीगल इमिग्रेंट्स के लिए नया कानून, बड़ी खबर। घंटों के अंदर डिपोर्ट करने का फैसला, नया प्रोसेस शुरू। इंग्लैंड स्कॉटलैंड ने किया नया रद्द अमल जाहिर, अहम न्यूज़। इंग्लैंड ने किया नए कानून नाफिज करने का बड़ा ऐलान। तो इन तमाम खबरों की तफसीलात जानने के लिए आप सबसे हमेशा की तरह यही रिक्वेस्ट है कि वीडियो को मुकम्मल आखिर तक देखिएगा और वीडियो को आगे अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए ताकि वो भी यूके की और यूरोप की खबरों से आगाह हो सकें। और अगर आप में से हमारे चैनल पर कोई न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल के आइकन को प्रेस कर दीजिए और वीडियो पसंद आती है तो लाइक लाजमी कीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज की अहम 3 खबरों का सिलसिला। आज की पहली खबर को शामिल करेंगे, इंग्लैंड स्कॉटलैंड ने किया नया रद्द अमल जाहिर। स्कॉटलैंड में एक और नया पोल करवाया गया है यूके से अलहदगी के लिए और इसके बाद यूके वजीर आजम ने क्या कहा है, तो न्यूज़ की डिटेल कुछ इस तरह से है कि स्कॉटलैंड में मौजूद एक नीम सरकारी अदारे ने पोल जो है वो करवाया, मुख्तलिफ सोसाइटीज़ के दरमियान करवाया गया है ये पोल स्कॉटलैंड में, और इसका जो नतीजा है उसको देखा गया है। इसमें जो रिजल्ट आया है वो 54% अफराद ने कहा है कि वो यूके से अलहदगी इख्तियार करना चाहते हैं। इसमें 46% अफराद का ये कहना है कि वो यूके से अलहदगी नहीं चाहते हैं। तो स्कॉटलैंड में हुए इस पोल के बाद यूके वजीर आजम ने काफ़ी सख्ती के साथ बयान जारी किया है कि किसी भी हाल में स्कॉटलैंड को अलहदा नहीं किया जा सकता है, और साथ में उनका ये भी कहना था कि किसी भी सूरत में रेफरेंडम भी नहीं होने दिया जाएगा, बेशक इस सिलसिले में पार्लियामेंट में भी कोई कानून साजी करें। इसके अलावा उनका कहना था कि तमाम रियासतों के दरमियान एक नई मिनिस्ट्री जो है वो बनाई जा रही है ताकि इन तमाम रियासतों में एतमाद जो है वो कायम हो सके और उनको बरकरार रखने के लिए इकदामात भी करेंगी, और स्कॉटलैंड और इंग्लैंड के तमाम बड़े अदारों के साथ और वहाँ की सियासी जमातों के साथ मुज़ाकरात करेंगी और इस बात को देखा जाएगा कि क्या मसले मसाइल हैं ताकि उन तमाम मसाइल को हल करने के बाद एक साथ इकट्ठे होकर रह सकते हैं। मगर दूसरी जानिब स्कॉटलैंड की फर्स्ट मिनिस्टर का इस हवाले से रवैया काफ़ी सख्त हुआ है, क्योंकि पोल के बाद उनकी आवाम का यही ज़्यादातर कहना है कि वो अलहदगी इख्तियार करना चाहते हैं। और इस तमाम सूरत हाल को देखते हुए यूके के वजीर आजम तमाम ऐसे इकदामात करने में लगे हुए हैं कि किसी भी तरह स्कॉटलैंड अलहदगी ना इख्तियार कर सके, क्योंकि एक बार फिर से स्कॉटलैंड ने पोल करवा के यूके हुकूमत के लिए डर जो है वो पैदा कर दिया है। अगली खबर को शामिल करते हैं जो कि कुछ इस तरह से है कि घंटों के अंदर डिपोर्ट करने का फैसला, नया प्रोसेस शुरू। यूरोपीय मुल्क ने गैर कानूनी तारकीन वतन को तेज़ी से मुल्क से डिपोर्ट करने की तैयारी कर ली है और वहां पहुंचने वालों के सियासी पनाह के केस महीनों या हफ्तों नहीं, चंद घंटों में निपटाने का फैसला किया गया है, जिसके बाद इन्हें वापस भेज दिया जाएगा। यूरोपीय मुल्क ने तारकीन वतन के मसले से निमटने के लिए अब तक का तेज़ तरीन निज़ाम नाफिज करने का ऐलान जारी किया है, जिसमें सियासी पनाह के केसों को घंटों में निपटा दिया जाएगा। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं ऑस्ट्रिया की। यहाँ के हकाम ने गैर कानूनी तारकीन वतन के खिलाफ सख्त मौक़िफ़ को पेश किया है। ऑस्ट्रिया यूरोपीय यूनियन का वाहिद मुल्क सामने आया है जहाँ गुज़श्ता बरस 2020 में सियासी पनाह की तादाद में 10% इजाफा हुआ, वरना दीगर यूरोपीय मुल्कों में कोरोना बहरान की वजह से तारकीन और सियासी पनाह की दरखास्तों में नुमाया कमी हुई है। मजमूई तौर पर यूरोपीय यूनियन में सियासी पनाह की दरखास्तों में 31% कमी हुई। ऑस्ट्रिया की वजारत दाखिला के मुताबिक गुज़श्ता बरस सियासी पनाह के लिए 14,200 दरखास्तें मसूल हुई, जो 2017 के बाद सबसे ज़्यादा थी। इसके अलावा ऑस्ट्रिया की वज़ीर दाखिला ने यह ऐलान किया है कि इनका मुल्क सियासी पनाह की दरखास्तों पर तेज़ तरीन फैसले के लिए नया निज़ाम नाफिज करने जा रहा है। इस निज़ाम में ऐसे तारकीन जो माशी वजूहात की बिना पर आए होंगे, उनके केस तेज़ रफ्तारी से मुस्तरद कर दिए जाएंगे और मुल्क से निकाल दिया जाएगा। इस स्कीम का टेस्ट किया जा चुका है, जिसमें 72 आवर्स के अंदर 400
تارکین کی درخواستیں مسترد کر دی گئی تھیں۔ انہوں نے کہا کہ محفوظ کیٹیگری میں شامل ممالک کے تارکین کا ہم مختصر ترین وقت میں فیصلہ کریں گے۔ معاشی تارکین کے لیے ہمارے ملک میں کوئی جگہ نہیں ہے۔ خیال رہے کہ جرمنی نے بھی کورونا بحران کی وجہ سے روکا گیا ڈیپورٹیشن کا عمل بحال کر دیا ہے اور ملک میں موجود غیر قانونی تارکین وطن کو ڈیپورٹ کرنے کا عمل تیز کر دیا ہے۔ اسی کے ساتھ اب آسٹریا نے بھی اپنے ملک میں ڈیپورٹیشن کا عمل جو ہے وہ انتہائی زیادہ تیز کر دیا ہے۔ اب بڑھتے ہیں اگلی خبر کی جانب، جو کہ انگلینڈ نے کیا نیا قانون نافذ کرنے کا اعلان۔ انگلینڈ حکومت ایک نیا قانون لاگو کرنے جا رہی ہے۔ جیسا کہ اب یوکے میں کورونا کیسز کی تعداد میں کمی واقع ہو رہی ہے، اسی لیے وزیر اعظم بورس جانسن نے اعلان بھی کر دیا ہوا ہے کہ وہ مارچ میں مرحلہ وار نرمیاں کرنے جا رہے ہیں۔ تو اب یوکے کی حکومت نے سب سے پہلے ایجوکیشن انسٹیٹیوشن کے حوالے سے سوچنا شروع کر دیا ہے اور یوکے میں بچوں کے اسکولوں کو اوپن کرنے کا اعلان بھی کر دیا گیا ہے، جو کہ 8 مارچ 2021 کو اوپن کیے جا رہے ہیں۔ لیکن اس کے باوجود حکومت میں ابھی بھی یہی ڈر ہے کہ کہیں اسکولوں کو اوپن کرنے کے بعد کورونا وائرس کہیں پھر سے زیادہ نہ پھیل جائے، کیونکہ ان کا کہنا ہے کہ اگر اسکولوں سے کورونا وائرس ٹرانسفر ہوتا ہے گھروں میں ایک دوسرے کو، تو اس کا کیا حل نکالا جائے۔ تو اس جانب سے حکومت کے جو ہیلتھ منسٹر ہیں، انہوں نے اعلان جاری کیا ہے کہ جن بھی خاندانوں کے بچے اسکول جائیں گے 8 مارچ سے، ان تمام فیملیز کے لیے ضروری ہوگا کہ وہ یعنی کہ ان کی فیملی کا ہر ایک جو شخص ہے وہ لازمی طور پر ہفتے میں 2 بار کورونا کا ٹیسٹ کروائے گا، اور وہ بھی ہر ویک، اور اس سلسلے کے لیے باقاعدہ سے کٹس جو ہیں وہ مہیا کی جائیں گی اور ان کے ٹیسٹ ہوں گے اور پھر ان کی رپورٹس جو ہیں وہ جمع کروائی جائیں گی اور پراپر چیک کیا جائے گا کہ کیا رزلٹ جو ہیں وہ آ رہے ہیں، کیونکہ یوکے حکومت کو ڈر ہے کہ اسکول کے بچوں سے کورونا وبا کے اثرات فیملیز میں نہ منتقل ہو جائیں اور پھر اس سے مزید خطرات پیدا ہو سکتے ہیں۔ اس لیے یوکے حکومت کی طرف سے یہ اعلان کیا گیا ہے اور اس قانون کو لاگو کرنے کے بعد یوکے حکومت کا کہنا ہے کہ اس پر عمل کرنے پر کوئی بھی لاپرواہی نہیں کی جائے گی، اس کو لازمی طور پر فالو کیا جائے گا، کیونکہ حکومت کا یہی کہنا ہے کہ ہم دوبارہ سے نہیں چاہتے کہ ملک میں کورونا وبا پھیلے، اس لیے ہم کوئی رسک نہیں لینا چاہتے اور اس لیے یوکے حکومت وبائی مرض سے بچنے کے لیے حفاظتی اقدامات کو اپنا رہی ہے اور سختی کے ساتھ ان نئے قوانین پر امپلیمنٹ بھی کروا رہی ہے۔ بڑھتے ہیں اگلی خبر کی جانب، جو کہ انگلینڈ پریٹی پٹیل کا انلیگل امیگرینٹس کے لیے نیا قانون۔ پریٹی پٹیل ایک اور نیا قانون کو لاگو کروانا چاہتی ہیں، تو وہ قانون کیا ہے؟ تو مکمل تفصیلات کچھ اس طرح سے ہے کہ پریٹی پٹیل کی جانب سے کہا گیا ہے کہ جو لوگ احتجاج کر رہے ہیں، چاہے وہ لاک ڈاؤن کے لیے احتجاج کر رہے ہیں یا پھر کسی بھی اور وجہ کے لیے، جو بھی لوگ چاہے وہ امیگرینٹس ہیں یا کوئی بھی لوگ ہوں، تو ان کا کہنا ہے کہ ان تمام کو کنٹرول کرنے کے لیے پولیس کو زیادہ طاقت اور فیسلٹیز کی ضرورت ہے، اور اس حوالے سے انہوں نے پارلیمنٹ کو پریشرائز کیا ہے کہ پولیس کے جو نئے قانون ہیں ان کو لازمی طور پر پاس کیا جائے اور پولیس کو زیادہ طاقت اور اختیارات دینے کی کوشش کریں۔ اس کے علاوہ ان کا کہنا تھا کہ انلیگل امیگرینٹس کو روکنے کے لیے بھی اور جو دوسرے معاملات ہوتے ہیں ان کو روکنے یا قابو کرنے کے لیے بھی یوکے پولیس کے پاس زیادہ اختیارات ہونے لازمی ہے۔ اصل میں پریٹی پٹیل کا ارادہ زیادہ یہی ہے کہ پولیس کو زیادہ اختیارات دیے جائیں تاکہ وہ ہر رستے پر چلنے والے شخص کو بھی چیک کر سکیں، ان کے تمام کاغذات کو چیک کر سکیں اور خاص طور پر یوکے میں موجود انلیگل امیگرینٹس کو پکڑ سکیں ان نئے قوانین کو پاس کرنے کے بعد۔ لیکن پارلیمنٹ کی کافی جماعتوں نے اور خاص طور پر ہیومن رائٹ آرگنائزیشن نے اس حوالے سے آواز کو بلند کر دیا ہے اور وہ اس قانون کے سخت خلاف ہیں اور وہ نہیں چاہتے ہیں کہ یہ قانون لاگو ہو یا اس کو پاس کر دیا جائے۔ ان پارٹیز اور ہیومن رائٹ آرگنائزیشن کی وجہ سے پریٹی پٹیل اس جانب سے ابھی کامیاب نہیں ہو پائی، مگر وہ پورا زور دے رہی ہیں کہ پارلیمنٹ کو کہ کسی طرح سے اس قانون کو پاس کیا جائے تاکہ وہ اس قانون کے پاس ہونے کے بعد جو انلیگل امیگرینٹس ہیں ان کو پکڑنے میں کامیاب ہو سکیں، مگر ہیومن رائٹ آرگنائزیشن اس قانون کو پاس نہیں ہونے دینا چاہتی ہیں اور ان کا کہنا ہے کہ یہ انسانیت کے خلاف ہے اور یوکے کے قوانین کے مطابق ایسا ہرگز نہیں ہونا چاہیے۔ تو اب اس جانب سے کافی جماعتیں اور ہیومن رائٹ آرگنائزیشن اٹھ کھڑی ہوئی ہیں اور یہی نظر آ رہا ہے کہ پریٹی پٹیل اس قانون کو پاس نہیں کروا سکیں گی۔ تو یہ تھی آج کی اہم ترین خبریں اور امید کرتی ہوں کہ آپ سب کے علم میں اضافہ ہوا ہوگا اور آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اسی کے ساتھ ملتی ہوں پھر میں آپ سب سے کسی لیٹسٹ اپڈیٹ میں، تب تک آپ سب اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ تھینک یو، خدا حافظ۔